وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لام اور قد ساتھ کھڑے ہو جائیں تو محل قسم کا ہوتا ہے, قسم کھا کے اللہ کہتا ہے جہنم بھروں گا میں انسانوں سے اور جنوں سے, کیونکہ تین مسئلے پہ ان کے بڑے. لَهُمْ قُلُوبٌ, دل تو تھے, یہ نہیں کہا اللہ يَفْهَمُونَ بِهَا, کیونکہ فہم تو سرسری ہوتا ہے, لا يَفْقَهُونَ بِهَا, ڈیپتھ نہیں تھی, گہرائی نہیں تھی, فکر نہیں تھی, فکر صرف دین نہیں تھا اس, اس نے زندگی گزار دی اناپ شناپ کے پیچھے, 50-60 سال لا دیتے میں امپورٹ سیکھ لوں, میں ایکسپورٹ سیکھ لوں, میں دیکھ لوں کہ جی ای کامرس کا کام کیسے کرنا ہے, ایمیزون کا کام, حرام نہیں ہے بھائی جان, جائز ہے, جائز ہے, ہم ذرا آدمی دوسری جگہ کے ہیں نا. دل تو تھا, فکر نہیں تھی, گہرائی نہیں تھی, ڈیپتھ نہیں تھی. ان مسلمانوں کے 17 سال کا بچہ اس فوج کو لیڈ کر رہا تھا جس میں ابو بکر اور عمر جیسے قداور ہستیاں پیچھے تھیں, اسامہ بن زید, اور یہ 17 سال کا آج لگا ہوا ہے, میں ٹک ٹاک بنا رہا, سیلفیاں کھینچ رہا, میں اے کر رہا, اوکے. دل تو تھا, گہرائی نہیں تھی. وَلَهُمْ آئِنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا, آنکھیں تو تھی, یہ نہیں کہا لا ينظرون بها, دیکھ نہیں سکتا, کیا کہا, بصیرت نہیں ہے, دور کا نہیں دیکھ سکتا, نیچے کی طرف ڈیپتھ نہیں ہے دل میں, آگے کی طرف بصیرت نہیں ہے, کیا بات ہے, دونوں جہت پہ رد مار دی اللہ نے, کہ قلب کے اندر گہرائی نہیں, نظر کے اندر دور اندیشی نہیں, اس کی سمجھ ہی نہیں سکے, اینو گل ہی نہیں سمجھ آئی ساری دیتے, اینو 50 سال گل نہیں سمجھ آئی, اینو 50 سال نہیں بات سمجھ آئی اس کو, کہ یہ کوئی سرداری نہیں ہے جو تیری سرداری. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ, کان دیے مگر وہ نہ دیے جس سے, اولئک کا الانعام, جانور ہے یہ, تجھے انسان دکھتا ہے, ہم اسے انسان نہیں مانتے, بل ہم عدل, جانور بھی اپنی عین نیچر اور فطرت پہ قائم و دائم رہتا ہے, انسان تو ہی ہے جو فطرت سے ہی جانور سے بھی گیا گزرا ہو گیا جب اللہ مائنس کر دیا تو نے لائف سے. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا, روح ہی اللہ اس قرآن کو کہتا ہے, میں تجھے روح چاہیے, وَيَسْأَلُونَ كَانَ روح, یہ سوال کرتے ہیں روح سے, تو جواب تو یہ ہونا چاہیے تھا ویسے, لیکن اللہ نے کہا وَيَسْأَلُونَ كَانَ روح, قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي, کہ روح تو اللہ کے کمر, لیکن سنے روح کا سوال, وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا, تو روح کا سوال کرتا ہے, میں بتاتا ہوں روح کیا ہے, یہ روح ہے قرآن کو روح کہتا ہے اللہ, اسماء القرآن میں سے ایک نام قرآن کا ایک نام روح ہے, وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ, تینوں نہیں آندا سی ہے ایمان, یہ فیت, یہ ما فوق الفطرت, آسمان سے اوپر اور زمین سے نیچے کے انقلاب اور موت سے, تو یہ زمینی انقلاب کرا لو ان سے, نعرے لگوا لو ان سے, دھرنے کرا لو ان سے, یہ آسمان سے اوپر کی طاقت اور زمین سے نیچے کے اساس کو اپنے اندر اتارنے کا جو علم تھا, ما کن, تو نہیں جانتا, اے انسان تو نہیں جانتا تھا, کتاب کیا ہی, وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَن نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا, ہم جسے پسند کرتے ہیں نا ہم اسے عالم دین بناتے ہیں, الفاظ دیکھ بھائی, من نشاء من عبادی, جسے ہم پسند کرتے ہیں ہم اسے عالم دین بناتے ہیں.